सिद्रा रोज सुबह 7 बजे स्कूल बस पकड़ती और वह सामने ऑटोमोबाइल्स की शॉप पर बैठा उसे देखता। सिद्रा की नज़र उससे टकराती पर वो नज़रअंदाज कर देती और वो भी कभी कोई हरकत न करता। वक्त गुजरता गया। सिद्रा की वही रूटीन और आतिफ का उसी तरह देखना। ये तो साबित था कि दोनों मन ही मन में एक दूसरे को पसंद करते थे। पर यह खामोश मोहब्बत की भी अलग ही बात होती है। सिद्रा के साथ 2 लड़कियां और भी आती। वो रोज़ आतिफ की तरफ देखकर सिद्रा से मुखातिब होती और आतिफ मचल कर रह जाता। आखिर ये लड़कियां आपस में बातें क्या करती हैं। एक दिन आतिफ के चाचा का लड़का आया हुआ था। अब वो भी आतिफ के साथ शॉप पे काम करने आया था। उसने काफ़ी दिन नोटिस किया कि आतिफ रोज़ इसी वक्त उस लड़की को देखता है। आतिफ सब काम छोड़ के बिल्कुल फ्री होकर बैठ जाता और इतनी सुबह सुबह उठ जाता। दानिश को ये बात हजम ना हुई। दानिश सड़क पार करके बस स्टैंड पर जा पहुंचा और ठीक 7 बजे वहां जम गया। आतिफ हैरान था, ये इसे हुआ क्या है। वो शॉप छोड़कर सामने बस स्टैंड पर क्यों चला गया। जैसे ही सिद्रा अपने फ्रेंड के साथ बस स्टैंड पर आई, दानिश ने जल्दी से कदम बढ़ाया और सिद्रा के बराबर में जा पहुंचा और इस तरह जाहिर किया जैसे वो भी बस का वेट कर रहा हो और सबसे मुखातिब होकर बातें करने लगा। बस रोज़ लेट आती है, कभी निकल जाती है, कोई टाइम नहीं है, ये वो सब हाँ में हाँ मिलाने लगे। और दानिश जो कि बातों में माहिर था, कुछ ही देर में काफ़ी लोगों को मुतासिर कर गया। फिर बस आई और सिद्रा बस में चढ़ गई। आतिफ हैरान था कि इसने वहाँ जाकर क्या बातें की होंगी। अब दानिश ने रोज़ का मामूल बना लिया। आतिफ को गुस्सा आने लगा, लेकिन वो कुछ दानिश से पूछ नहीं पाता, अंदर ही अंदर जल कर रह जाता। अब सिद्रा दानिश से काफ़ी हंस कर बातें करने लगी। ये देखकर आतिफ का खून खोल उठा और उसने दानिश को पकड़ लिया और पूछा, क्या बदतमीज़ी है ये सब। तुम यहाँ काम सीखने आए हो, ना कि लड़कियों को तकने, बस स्टैंड पर मगजमारी करने। तो दानिश ने लंबी सांस भरी और मुस्कुरा कर बोला, भाईजान आप भी कर लीजिए, मैंने मना कब किया है। आतिफ झुलस कर रह गया और बोला, नहीं बस तुम ही करो ये सब। दानिश ने फिर मुस्कुरा कर जवाब दिया, भाईजान हम तो कर रहे हैं, आप करने कहाँ दे रहे हो। ये हमारा मिजाज ही अलग है यार, हम दूर से देखने वालों में से नहीं हैं, पास जाकर दिल जीत लिया करते हैं। आतिफ को दानिश का ये आशिकाना अंदाज बिल्कुल पसंद नहीं आया और वो खामोश रह गया। अगले दिन फिर सिद्रा के आने से पहले ही दानिश बस स्टैंड पर पहुंच गया। अब तो हद हो गई। रात को जब आतिफ चाय शॉप पर अपने दोस्त के साथ बैठा था, उसने दोस्त को सारा वाक़या बताते हुए फरमाया, इस दानिश का कुछ न कुछ इलाज करना पड़ेगा। तभी दोस्त ने सलाह दी, भाई शॉप से भगा दो वरना आपकी मैना ले उड़ेगा। आतिफ के माइंड में बात टच हुई, पर है तो भाई ही। वो बोला, कुछ और आइडिया लाओ यार बिलाल भाई, चलो सोचेंगे कुछ। बिलाल ये कह कर चला गया। आज तो गजब हो गया। सिद्रा आतिफ की तरफ चली आ रही थी। आतिफ का तो गला सूख गया। ये यहाँ क्यों आ रही है। वो हड़बड़ा कर बोला, ये कमबख्त दानिश आज कहाँ मर गया। इतने में सिद्रा आतिफ के करीब आ गई और बोली, सुनिए। आतिफ पसीनों में भीग गया और बोला, जी। सिद्रा फिर बोली, जी वो मुझे दानिश जी से मिलना है, बुला देंगे आप। आतिफ का दिमाग घूम गया, ये दानिश को क्यों पूछ रही है। आतिफ ने झिझकते हुए कहा, कोई काम था आपको। इससे पहले सिद्रा जवाब देती, दानिश आदम का, और बूम करके आतिफ को पुश किया। आतिफ भी उछल गया। सिद्रा एकदम बोली, थैंक्स गॉड आप आ गए, चलिए अब लेट हो रही है। आतिफ के चेहरे पर सन्नाटे छा गए और बिलाल की बात कानों में गूंजी, वो आपकी मैना ले उड़ेगा। आतिफ खड़ा का खड़ा रह गया। दोपहर को जब दानिश लौट कर आया, आतिफ ने पूछा, ये सब क्या है, कौन है वो लड़की और तुम उसके साथ कहाँ गए थे। दानिश ने साफ लफ्ज़ों में बोल दिया, भाई दोस्त थे, आप क्यों चिढ़ रहे हैं। आतिफ ने झुंझला कर कहा, मैं क्यों चिढ़ूंगा, बस पूछ रहा हूँ। दानिश मुस्कुराकर वहाँ से चला गया। अब आतिफ दानिश पर नज़र रखने लगा। घंटों किसी से फ़ोन पे बातें करता, घंटों गायब रहता। इधर आतिफ सिद्रा की टेंशन में काम पे ध्यान नहीं दे पा रहा और आतिफ को बस सिद्रा के नाम के अलावा उसके बारे में कुछ पता भी नहीं था और दानिश मानो एक फ्रेंड बन चुका था, तो जलन तो होनी ही थी। आतिफ के अंदर एक आग सुलगने लगी, पर वो अब भी किसी से कुछ नहीं कहता। बस कुछ बातें
بلال سے شیئر کی ہوئی تھی۔ دانش کی امی نہیں تھی اور پاپا پیرالائز تھے۔ کچھ اس وجہ سے عاطف دانش کو کچھ نہیں کہتا اور اس کی ساری حرکتیں برداشت کرتا۔ ایک دن امی کا کال آیا کہ تم دونوں بھائی گھر آ جاؤ، دانش کے لیے لڑکی دیکھیے۔ عاطف خوش ہو گیا۔ چلو سدرا کی جان چھوٹی۔ عاطف اور دانش خوشی خوشی رامپور روانہ ہوئے۔ امی نے دونوں کو گلے لگایا اور لڑکی کی تصویر عاطف کو دی، جسے دیکھ کر عاطف کے رونگٹے کھڑے ہو گئے۔ یہ کیا ہے؟ یہ تو سدرا ہے۔ عاطف کا سر چکرا گیا۔ وہی ہوا جس کا ڈر تھا۔ عاطف بنا کچھ کہے تصویر ٹیبل پہ رکھ کر باہر کی طرف چلا گیا۔ گھر میں زور و شور سے سگائی کی تیاریاں ہونے لگی اور عاطف لون میں بیٹھا سگریٹ پھونکتا رہا۔ سگائی کا دن آ گیا اور عاطف اپنی بہت بری حالت کر چکا تھا، لیکن اتنا صبر تھا کہ شکوہ تک زبان سے نہیں لایا۔ آخر ایک طرفہ صحیح 5 سالوں کی محبت تھی سدرا اس کی۔ امی نے دونوں بھائیوں کو سیم شیروانی لا کر دی۔ عاطف نے بولا، امی میں کچھ بھی پہن لوں گا۔ امی نے بولا، نہیں بیٹا، میرا ارمان ہے کہ تم دونوں ایک جیسی شیروانی پہنو، اور امی کے زور دینے پر عاطف کو دانش جیسی سیم شیروانی پہننی پڑی۔ سدرا جب ہال میں انٹر ہوئی تو بلا کی خوبصورت لگ رہی تھی، جسے آج تک صرف سادہ لباس میں یا اسکول ڈریس میں دیکھا تھا، مانو آج آسمان کی حور لگ رہی تھی۔ ہائے کتنی خوبصورت ہے! یہ الفاظ عاطف کے کان میں پڑے اور یہ دانش تھا جو عاطف کے کان کے پاس سرگوشی کر گیا اور عاطف کی پلکیں نم ہو کر جھک گئیں۔ سدرا کے امی ابو نے آ کر عاطف اور دانش دونوں کے سر پر ہاتھ رکھا۔ عاطف شرمندہ سا ایک کونے میں کھڑا تھا اور دانش پورا انجوائے کر رہا تھا۔ عاطف کا دل گھبرانے لگا اور بے چینی بڑھ سی گئی اور وہ لون میں چلا گیا۔ پیچھے پیچھے دانش بھی چلا آیا۔ بھائی یہاں کیوں آئے ہو؟ عاطف نے کڑک لہجے میں کہا۔ تم سے مطلب؟ دانش نے کہا، بھائی اس لہجے میں کیوں بات کر رہے ہو؟ آپ خوش نہیں ہیں میرے رشتے سے؟ عاطف نے جھلا کر بولا، مجھے کیوں پرابلم ہوگی؟ تم جس مرضی سے شادی کرو، سگائی کرو۔ دانش نے کہا، تو آپ کے ماتھے پہ شکن کیسی؟ عاطف روڑ لہجے میں بولا، سب ٹھیک ہے، تم اپنی پرواہ کرو، مل گئی نا تمہیں، خوش رہو، میرا پیچھا چھوڑو۔ ایک دم دانش نے بولا، اس طرح کیوں بول رہے ہو؟ آپ کو چاہیے تھی کیا؟ اور عاطف صاف نظروں سے اسے دیکھنے لگا اور آگ بگولا ہو اٹھا اور غصے میں دانش کا کالر پکڑ لیا۔ اپنی زبان سنبھالو، کس کے بارے میں کیا بات کر رہے ہو؟ تمیز بھی ہے تمہیں؟ دانش نے کالر ہاتھ سے چھڑاتے ہوئے کہا، تو بھابھی مان لیا کیا اسے؟ اور عاطف کی آنکھوں میں پانی چھل پڑا اور عاطف نے نظر نیچی کر لی۔ دانش نے پھر کہا، بھائی کتنا سخت ہے یار تو، اب تو بول دے کہ سو سدرا سے کافی سالوں سے محبت کرتا ہے، تیرے سینے میں دل ہے یا نہیں؟ اور عاطف حیران کن نظروں سے پاگلوں کی طرح دانش کو تکتا رہا۔ عاطف نے بس اتنا کہا کہ اب کیا فائدہ، تو خوش رہے۔ تبھی سدرا وہاں آ گئی اور عاطف کے روبرو ہو کر بولی، اور میری خوشی کیا؟ میری خوشی معنی نہیں رکھتی؟ عاطف نے سدرا کی طرف دیکھا پر وہ لاجواب تھا۔ میری خوشی بھی تو کچھ ہوگی نا عاطف؟ آج عاطف سدرا سے باتیں کرتے ہوئے جھجکا نہیں، اس نے ایک دم بولا، بالکل تمہاری خوشی سب سے پہلے ہے، تو بس اب تو قبول کر لیجئے عاطف کہ میں آپ کی پہلی اور آخری محبت ہوں۔ اب عاطف کو سمجھ آ گیا تھا کہ سدرا سے اس کی محبت ایک طرفہ نہیں تھی، اور امی نے آ کر سارا ماجرا بیان کیا کہ کس طرح دانش کی مدد سے وہ دونوں آج ملے۔ پر عاطف اب بھی ایک سوال سے انجان تھا کہ جب سب کو پتہ تھا تو دانش اور سدرا کی سگائی کیوں؟ اس راز سے بھی سدرا کے ابو نے پردہ اٹھا دیا۔ جناب سگائی دانش کی نہیں، عاطف اور سدرا کی ہے۔ اب عاطف دانش کو احسانوں کے نیچے جیسے دب کر ہی رہ گیا، اور بالکل اس نے بھائی ہونے کا فرض بھی نبھایا تھا۔ اس نے اپنی ہر ممکن کوشش کر دونوں کو ملا دیا، جو شاید اس جہان میں تو ممکن نہیں تھا، کیونکہ عاطف کبھی سدرا کو بول نہیں پاتا۔ وہ بہت شرمیلا اور سادہ مزاج لڑکا تھا،
ذمہ داریوں کے بوجھ تلے دب کر اپنے ارمان دل میں دبانے کا بچپن سے ماہر تھا۔ عاطف کے ابو بچپن میں گزر گئے تھے اور اب چاچا بھی مشکل دور سے گزر رہے تھے، مگر ایک دوسرے کی محبت نے سب کو ایک دوسرے کے قریب کر دیا اور امی کی آنکھ سے خوشی کے آنسو بہہ گئے۔ اور آج بہت وقت بعد انہوں نے اپنے بیٹے کی آنکھوں میں خوشی دیکھی، اور انہوں نے اپنے بیٹے کو آج یہ خوشی دی تھی۔ بڑے دھوم دھام سے سدرا اور عاطف کی سگائی ہو گئی۔ سب بہت خوش تھے، ہر طرف خوشیوں کا نظارہ تھا۔ جو خوشیاں ہمیں اپنوں کے ساتھ ملتی ہیں وہ ہمیں اکیلے ہو کر کبھی نہیں ملتی۔